अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबको एक बार फिर खुश आमदीद। आपके मेज़बान समी खान और हिब्बान खान आपके सामने हाथ हैं। और अब वक्त हुआ है आपके फेवरेट सेगमेंट आलिम के बोल का। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं मौजू की तरफ बढ़ूं, मैं चाहूँगा पहले आप ये वीडियो पैकेज देखें। नाजरीन, इंसानी ज़िंदगी में कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो इंसान की शख्सियत बनाने का इख्तियार रखते हैं, उसकी तरबियत के ज़िम्मेदार होते हैं। और इनमें से ही दो अहम रिश्ते वालिदैन के होते हैं, जिनका एहतराम इंसानी ज़िंदगी की सबसे अहम इक़दार में से एक है। वालिदैन वो हस्तियाँ हैं जो अपने आराम, वक्त और ख्वाबों की कुर्बानी देकर अपनी औलाद को मोहब्बत और तवज्जो के साथ परवान चढ़ाते हैं। जब एक बच्चा दुनिया में आता है तो उसी लम्हे से वालिदैन उसे तहफ़्फ़ुज़, रहनुमाई और सहारा फराहम करते हैं, बग़ैर किसी सिले या तवक्को के। उनकी दुआएं, नसीहतें और तजुर्बा बच्चे की शख्सियत और मुस्तक़बिल को संवारने में अहम किरदार अदा करते हैं। वालिदैन की कदर करने का मतलब ये है कि उनके साथ नरमी और मोहब्बत से पेश आया जाए, सब्र के साथ उनकी बात सुनी जाए और ख़ास तौर पर बुढ़ापे में उनकी खिदमत और देखभाल की जाए। वो माशरा ज़्यादा मजबूत और हमदर्द बनता है जहाँ वालिदैन का एहतराम किया जाता है। वालिदैन से मोहब्बत और उनके लिए शुक्रगुजारी का इजहार करना सिर्फ इखलाकी जिम्मेदारी ही नहीं, बल्कि एक अच्छे और जिम्मेदार इंसान की निशानी भी है। नाज़रीन, हम सब आपके इंतहाई मशकूर हैं कि आप हमारे सेगमेंट को पसंद करते हैं, हमें फ़ीडबैक देते हैं और यकीन जानिए आपकी मोहब्बतें हमारे हौसले को बढ़ाती हैं। और सबसे ख़ास बात इस सेगमेंट की हमारे मौज़ूज़ उलमाए कराम हैं जो रोज़ इस महफ़िल में आकर इसको चार चांद लगा देते हैं, अपनी गुफ्तगू से, अपने इल्म से हमारे इल्म में भी इजाफ़ा फरमाते हैं। मैं खुश आमदीद कहना चाहूँगा हमारे उलमाए कराम को। हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा शबीर हसन मीसमी साहब, मुफ्ती खुबैब शाहिद दिलवी साहब, अल्लामा नसीम अहमद सिद्दीकी साहब, खुश आमदीद। आज का मौजू है वालिदैन की इज़्ज़त और एहतराम, और इसके बारे में हमारा दीन क्या कहता है। मैं चाहूँगा अल्लामा साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ मौजू रखें वालिदैन की इज़्ज़त और एहतराम, वहाँ पर हम मौजू रखें बच्चों की तरबियत और उनका एहतराम, ताकि बैलेंस के साथ चलें। हम एक तरफ की चीज़ को उठा लेते हैं, दूसरी तरफ की चीज़ हमसे मिस हो जाती है। कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह लुक़मान में बहुत ही वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वइज़ क़ाला लुक़मानु लिइब्निही व हुवा यइज़ुहु या बुनय्या ला तुश्रिक बिल्लाह ऑन है सिर्फ। इन्न शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनिन व फ़िसालुहु फ़ी आमैन अन इश्कुर ली व लिवालिदैक इलैयल मसीर। हज़रत लुक़मान अपने बेटे को प्यार और मोहब्बत से वसीयत कर रहे हैं कि देख मेरे बेटे, अल्लाह का शरीक करार मत देना। और उसके बाद अल्लाह ताला यहाँ पर बयान फरमाता है, ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि, मैंने इंसान को उसके दो वालिद यानी माँ और बाप। यहाँ पर अरबी का एक तरीका है गलबे का, जब औरत और मर्द की बात आती है तो मर्द का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लिया जाता है। यहाँ पर भी बाप और माँ की बात है, वालिदैन करके इस्तेमाल किया कि वस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनिन, उसकी माँ उसे ज़हमतों पे ज़हमतों के साथ हमल करती। व फ़िसालुहु फ़ी आमैन, अगर दूध पिलाने का ज़माना भी हमल के साथ मिला दिया जाए तो 2 साल बन जाता है। फिर अल्लाह ताला फरमाता है, अनिश्कुर ली वले वालिदैक, मेरा शुक्र अदा कर और वालिदैन का शुक्रिया अदा कर, क्योंकि पलट कर तुझे मेरी तरफ आना है। और भी आयतें देखें, वालिदैन वो नेमत है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान को दी। जब वो ज़हमत कर रहे होते हैं, माँ रात को 2 बजे उठ के पैम्पर बदल रही होती है, माँ दूध पिला रही होती है, उसको बच्चा याद नहीं रखता। लेकिन अगर माँ से कोई बचपने में गलती हो गई है, माँ से शायद माँ को एक्सपीरियंस नहीं था, माँ ने इंटेंशनली ऐसा नहीं किया, अब बड़े होके बार बार उसको ताना देना, बड़े होके बार बार उसे जलील करना, ये कुरान मजीद के हुक्म के ख़िलाफ़ है। हमें अपने वालिदैन का एहतराम करना है, उनकी इज़्ज़त करनी है,
यहाँ तक कि वबिल वालिदैन एहसाना आया है कि वालिदैन पर एहसान करो, वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव करो। पूछा गया मासूम अलैहिस्सलाम से कि एहसान से क्या मतलब है? कहा एक होता है वालिदैन की इताअत कि वो कुछ चाह रहे हैं और आप वो करें, एक ये कि उनकी ख्वाहिश हो, उनके कहे बगैर आप उस काम को अंजाम दे दें। वालिदैन का एहतराम करेंगे, आपकी ज़िंदगी पुरसुकून होगी। वालिदैन पर टोंट करेंगे, वालिदैन पर तंज करेंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी ज़िंदगी को बहुत ही बुरी ज़िंदगी में तब्दील कर देगा। बहुत शुक्रिया। जी नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आज वालिदैन के साथ हमारे माशरे में जो नारवा सलूक किया जाता है, उसकी बुनियादी वजह मैं ये समझता हूँ कि बच्चों की दीन से दूरी है, हमारी जनरेशन्स की दीन से दूरी है। और क्यों ना हो, जुमे वाले दिन मस्जिद के अंदर खुतबा हो रहा होता है और हमारे बच्चे स्कूल के अंदर पढ़ाई कर रहे होते हैं, या वो वैन के अंदर होते हैं, अपने घर जाने के लिए ट्रैफिक के अंदर फंसे हुए होते हैं और खुतबा मस्जिद के अंदर हो रहा होता है। या बहुत हुआ कि जी बच्चों को हम कुरान पढ़ा रहे हैं, हारी साहब आते हैं, वो बच्चों को देख करके नाजरा कुरान पढ़ा दिया, और या बहुत ज्यादा अगर तीर मार लिया तो बच्चे को हाफिज बना दिया। अब वो बच्चा नाजरा पढ़ के हाफिज भी बन चुका है और वो कुरान मजीद को याद कर चुका है, तरावी भी सुना रहा है, और वो इस आयत से गुजरता है कि वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना, और वो इस आयत को बगैर समझे आगे गुजर जाता है। मतलब ही नहीं। यानी इस आयत का असर उसके दिलो दिमाग पे नहीं होता। अगर सिर्फ इस आयत को समझ लें कि अल्लाह ने इस आयत के अंदर अपने माबूद होने का जिक्र किया, सबसे पहले मैं माबूद हूं, मेरे अलावा किसी की बंदगी नहीं करनी, मेरे अलावा किसी को माबूद बरहक नहीं मानना, किसी को मस्जूद नहीं मानना, किसी को दाता नहीं मानना, और इसके फौरन बाद अल्लाह ने बिर्रुल वालिदैन का जिक्र किया। यानी ये कितनी कीमती बात है, कितनी समझने वाली बात है कि अल्लाह ने अपनी तौहीद के साथ वालिदैन के हुस्न सलूक को जोड़ दिया कि इसका मकाम यहां पर है। अब मैं अपने नाजरीन की तवज्जो हासिल करते हुए इस आयत का तर्जुमा अर्ज करूंगा, इस उम्मीद पर कि तवज्जो से सुना जाएगा। वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना है। इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा, उन दोनों में से कोई एक या दोनों बुजुर्गी की उम्र को पहुंच जाएं, फला तकुल लहुमा उफ़िन, अरे उनको झड़कना तो दूर की बात है, उनको उफ तक नहीं कहना। उफ, आपने ये क्या कह दिया, उफ, आपने ये क्या कर दिया, उफ, उफ तक नहीं कहना। वला तनहरहुमा, उनको झड़कना नहीं। आपको नहीं पता, मैं कर लूंगा, मैं देख लूंगा। आप ना बोले मेरे मामले के अंदर, आप मेरे मामलात के अंदर नहीं पड़ा करें, मैं जानूं मेरे काम जाने। वला तनहरहुमा, अपने वालिदैन को झिड़को मत। वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमन, बात करो तो उनको इज्जत देते हुए बात करो, उनको ये महसूस हो कि मेरा बेटा मुझसे बात कर रहा है तो मुझे इज्जत देते हुए बात कर रहा है। वख़्फ़िज़ लहुमा जनाहज़्ज़ुल, जनाह कहते हैं पर को, अपने बाजुओं को झुका लो उनके आगे। जब उनके सामने जाके बैठो, उनके सामने जाकर खड़े हो तो अपने बाजुओं को झुका लो। मैं एक मिसाल देके समझाऊंगा। जब कोई परिंदा होता है ना, जिसके पर होते हैं, जब वो ऊपर की तरफ जाता है तो अपने परों को खोलता है तो वो ऊपर की तरफ जाता है, और जब उसने नीचे की तरफ आना होता है तो वो अपने परों को समेट लेता है, वो बड़ी आजिज़ी के साथ नीचे की तरफ आता है। तो शरीयत कहती है जब अपने बाप के सामने खड़े हो, अपनी मां के सामने खड़े हो, तो अपने परों को, अपने बाजुओं को झुका लो। आजिज़ी और इनकिसारी होनी चाहिए, सुभान अल्लाह, खूबसूरत। आजिज़ी और इनकिसारी होनी चाहिए। अब मैं यहां पर कुरान मजीद की एक और आयत आपकी खिदमत में अर्ज करूं, जो मीसमी साहब भी यहां पर जिक्र फरमा रहे थे। ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि हमलतहु उम्मुहु वहनन, वाइफ प्रेग्नेंट हो गई
اور اس کے بعد بڑی کمزوریاں اس نے اٹھائی ہیں. ابھی کیلشیم کی کمی ہو رہی ہے, ابھی آئرن کی کمی ہو رہی ہے, ابھی اس کے بال گر رہے ہیں, ابھی اس کی آنکھیں اندر دھس رہی ہیں, ابھی اس کے اندر مزید ویکنس آ رہی ہے, اور اسی ویکنس کے ساتھ وہ کھانا بھی بنا رہی ہے, وہ روٹیاں بھی پکا رہی ہے, وہ جھاڑو بھی دے رہی ہے, وہ برتن بھی دھو رہی ہے, وہ کپڑے بھی دھو رہی ہے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ احسانا. ہم اے دنیا جہاں کے لوگوں, ہم تمہیں وصیت کرتے ہیں. وصیت کوئی معمولی چیز نہیں ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا. حملتہ امہ کرہن, تمہاری ماں نے تمہیں بڑی مشکل کے ساتھ اٹھا کر کے رکھا, 9 مہینے تک اٹھا کر کے رکھا. یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اگر آج خربوزے کا موسم ہے نا, تربوز آ رہا ہے بڑا ماشاءاللہ, اگر ہم گاڑی پارک کریں اور تھوڑی دور پارک کر دیں, جا کے خربوزہ 5 کلو خریدیں اور اٹھا کر گاڑی کی طرف جائیں, کہتے ہیں کہ یار یہ کتنا وزن ہے, یار بس کسی طریقے سے اس کو میں گاڑی میں ڈال دوں, یار کوئی مجھ سے پکڑ لے. 1 گھنٹے نہیں, 2 گھنٹے نہیں, 1 دن نہیں, 2 مہینے نہیں, 9 مہینے تک جس نے اپنے بچے کو اٹھا کر کے رکھا بڑی مشکل کے ساتھ, اور وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا, اور جس دن جنم دن آیا تو بڑی مشکل کے ساتھ اس وزن کو اپنے آپ سے دور کیا. اور ابھی ذمہ داری ختم نہیں ہوئی, ذمہ داری اور بڑھ گئی ہے. وَحَمْلُهُ اللہ اکبر, پھر اس نے اس کو فیڈ کرانا ہے. اس کی ذمہ داری ایسے بڑھ گئی, وہ کھانا بنا رہی ہے, بچے کی رونے کی آواز آتی ہے, کھانے کو چھوڑ کے بچے کے پاس دوڑتی ہے. یہ بادشاہ سلامت, رات کو ان کو ضرورت پڑ جائے, دن میں ضرورت پڑ جائے, دوپہر میں ضرورت پڑ جائے, ماں کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں, یہ بادشاہ سلامت, یہ کسی طریقے سے بھوکے نہ رہیں. اور آج ہم جب بڑے ہو جاتے ہیں, آج جب ہمارے پاس پیسہ آ جاتا ہے, آج ہمارے پاس گاڑیاں ہوتی ہیں, ہر چیز وافر مقدار کے اندر, ٹریولنگ بھی چل رہی ہے, اب ہم اپنے بچوں کے ہو کے رہ چکے, اب ہم اپنی بیوی کے ہو کے رہ چکے, اور والدین کو چھوڑ دیا ہے. جنہوں نے بڑی مشکلات سے تمہیں پالا ہے, تم نے ان کو چھوڑ دیا, تم نے ان کو بھلا دیا. صحیح بخاری کی روایت ہے, صحابی رسول آئے, کہنے لگے اللہ کے رسول بتائیے سب سے زیادہ حسن سلوک کس کے ساتھ کروں؟ آپ نے فرمایا امک, ماں کے ساتھ. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد ثم من, آپ نے فرمایا امک. ٹھیک ہے, ثم من, پھر کس کے بعد؟ آپ نے 3 مرتبہ ارشاد فرمایا امکا امکا امکا, اپنی ماں کے ساتھ, ماں کے ساتھ, ماں کے ساتھ. کہنے لگے اللہ کے رسول ٹھیک ہے, پھر آپ نے فرمایا پھر ابوک, اپنے باپ کے ساتھ. تو ماں کے 3 حصے, 3 درجے ہیں. وہ کیوں؟ بڑی مشکل سے اس کو اٹھا کر کے رکھا, 9 مہینے تک اس بوجھ کو اٹھایا, پھر اس کے بعد بڑی مشکل سے اس بوجھ کو جو ہے وہ ڈیلیوری ہوئی, اور پھر اس کے بعد اس کی پرورش کی, اور پرورش کے اندر بھی اللہ اکبر, پھر اس کو جو ہے وہ دودھ وغیرہ پلایا. صحیح بخاری کی ایک روایت آپ کی خدمت میں عرض کر کے پھر انشاءاللہ حضرت گفتگو فرمائیں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ایک غار کا جو ہے وہ تذکرہ فرمایا. ایک 3 دوست جا رہے تھے جنگل کے اندر, اچانک سے تیز ترین بارش ہوئی. انہوں نے کہا یار کہاں پہ جائیں؟ ایک غار دیکھا کہ یہاں منہ کھلا ہوا ہے, اندر چلے گئے. طوفانی بارش کی وجہ سے اس غار کا منہ بند ہو گیا, ایک چٹان آئی اور دروازہ بند. ایڑی چوٹی کا زور لگا کر کے دیکھ لیا, لیکن باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. ایک عقل مند نے کہا کہ بھائی اب کوئی نیکی ایسی تلاش کرو کہ جو تم نے صرف اور صرف اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کی ہو. 2 بندوں نے اپنی اپنی نیکیاں اللہ کے حضور پیش کی. ان میں سے جو ایک تھا وہ رب کے سامنے کھڑا ہوا, کہنے لگا اللہ میں جوان تھا, کڑیل جوان تھا, بال بچے دار تھا, اور میں بکریاں چرایا کرتا تھا. میرے بوڑھے والدین تھے. ایک دن ہوا یہ کہ میں بہت دور نکل گیا چارے کے لیے, اور واپس آتے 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 اتنی تاخیر کہ میرے بچے سو گئے, میرے والدین سو گئے. میری کوشش یہ ہوتی تھی کہ میں سب سے پہلے اپنے والدین کو دوں اور پھر اس کے بعد بچوں کو دوں. اس دن میرے والدین سو گئے, میں دودھ کا پیالہ لے کے کھڑا رہا یہاں تک کہ صبح ہو گئی. میں نے پہلے اپنے والدین کو دیا, بعد میں اپنے بچوں کو دیا. اگر اس میری نیکی کے اندر طاقت ہے, اللہ اس چٹان کو یہاں سے ہٹا دے. حدیث میں آتا ہے کہ وہ چٹان وہاں سے ہٹ گئی. آخری بات یہ ہے کہ اگر کوئی نیکی آپ کیش کرا سکتے ہیں دنیا کے اندر تو وہ والدین کے ساتھ حسن سلوک والی نیکی ہے. خوبصورت بات. جی علامہ نسیم احمد صدیقی صاحب, آپ سے بھی رائے لینا چاہوں گا آج کے موضوع کی مناسبت سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. بہت اچھا عنوان ہے
اور آج معاشرے میں ضرورت ہے اس بات کی کہ والدین کی عزت و تکریم میں نوجوانوں میں جو کمی واقع ہوتی جا رہی ہے اور وہ اپنی ضروریات کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں، خود غرضی آ گئی ہے، تو اس پر آپ کے بول چینل کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے رمضان شریف میں یہ بہت اچھا خوبصورت عنوان جو ہے وہ تجویز کیا اور علماء نے بڑی پیاری گفتگو کی. میں اسی گفتگو سے استفادہ کرتے ہوئے یہ عرض کرتا ہوں کہ جب اللہ سبحانہ و تعالی عز و جل نے یہ فرما دیا کہ تمہارے والدین دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک، عربی لغات کے حوالے سے بہت ساری کتابیں دیکھی ہیں، قرآن کا نہیں ہے یہ کلمہ، یہ فطری زبان ہے، یہ یعنی ایک نیچرل، جیسے ہم لڑکھڑا جائیں تو ہمارے منہ سے نکلتا ہے اف. کوئی بھی ہو، اگر کوئی یورپ کا رہنے والا ہوگا تو وہ بھی اف کہے گا. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ تم ایسی تکلیف میں آ جاؤ کہ جس تکلیف کا اظہار پوری انسانیت یہ دو حرفی کلمے سے کرتی ہے. یہ کلمہ بھی کبھی ماں باپ کے سامنے نہیں کہنا ہے کہ اف. اور اس کی وضاحت میں کرتے ہوئے یہ عرض کروں کہ یوں سمجھ لیجئے کہ سارے پلان رات کو ہی بیٹے نے طے کر لیے کہ میں نے کس طریقے سے گھر سے نکلنا ہے، بینک جانا ہے، ڈی ڈی ڈراپ وغیرہ بنوانے ہیں، پے آرڈر بنوانا ہے، یہ کرنا ہے، وہ دوست کو راستے سے لینا ہے اور اتنے بجے لے کر کے پھر نکلنا ہے. اب وہ صبح نکل رہا ہے، گاڑی کی چابی اس کے ہاتھ میں ہے، وہ چابی کو گھماتے ہوئے جا رہا ہے گھر سے باہر. اچانک ماں کی یا باپ کی آواز آ جائے، بیٹا، سارے پروگرام طے ہیں اس کے، یا وہ ڈرائیونگ سیٹ پر بھی بیٹھ چکا ہے اور پھر بات آ جائے کہ بیٹا، تو اب اسے کیا کرنا چاہیے؟ اس وقت اس کی زبان پر یقیناً یہی دو حرفی کلمہ آئے گا، اف. یعنی اس وقت ماں باپ نے آواز دے دی، وہ راستے میں میرا دوست انتظار کر رہا ہے، اسے لے کر کے جانا ہے، بینک پہنچنا ہے، یہ کام کرنا ہے، اسٹاک مارکیٹ جانا ہے، حکم یہ ہے، آپ نے آواز دی ہے، کیا بات ہے؟ خیریت ہے؟ آپ کی میڈیسن ختم ہو گئی، میڈیسن لانی ہے، کہیں جانا ہے، کوئی آپ کا ٹیسٹ وغیرہ کرانا ہے تو یہ بتائیے. اور وہ سارے جتنے بھی اس کے پروگرام ہیں جو اس نے بنائے ہوئے ہیں، وہ سب کے سب اگر ڈسٹرب ہوتے ہیں تو ہونے دے، لیکن ماں باپ کی جو تعظیم اور تکریم کے لیے جو سب سے پہلی ذمہ داری ہے اس کی، وہ اپنی ذمہ داری کو پورا کرے. تو ماں باپ کے ساتھ یہ حسن سلوک جو ہے اللہ تعالیٰ نے کرنے کا حکم دیا ہے، کیونکہ ان کے بڑے احسانات ہیں اور یہ احسانات جو ہیں کبھی بھی پورے نہیں ہو سکتے. اسی لیے یہ تعلیم دی ہے کہ جب بھی دعا کرو تو اس طرح کہ اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ اے اللہ میرے والدین پر رحم فرما کہ انہوں نے بچپن میں مجھ پر رحم کیا تھا سبحان اور اللہ. میرے ساتھ اچھا سلوک کیا تھا. سبحان اللہ. ناظرین، سوالات کا سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا. آج کا موضوع بہت خوبصورت ہے، ہمارے ساتھ بنے رہیے گا. آپ دیکھ رہے ہیں رمضان میں بول، اونلی آن بول انٹرٹینمنٹ. السلام علیکم ناظرین، آپ سب کو خوش آمدید. علماء کرام کے ساتھ گفتگو کو آگے بڑھائیں گے اور میں چاہوں گا اب ہبا سوال کریں. علامہ میسوی صاحب، میرا ایک سوال ہے. کچھ ایپیسوڈ پہلے ہم نے ایک شو کیا تھا جس میں کسی این جی او سے ہمارے پاس لوگ آئے تھے. ایک صاحب تھے جو والد تھے، پر وہ کافی عرصے سے اس این جی او کا حصہ تھے، کیونکہ انہوں نے ایسا بتایا شو میں اور رونے لگے اور ہم سے کہنے لگے کہ میری جو بیگم ہے وہ میرے بچوں کے پاس ہی گھر پہ موجود ہیں اور میں بہت عرصے سے یہاں ہوں. تو ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ کے بچوں نے آپ کو یہاں چھوڑا ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، لیکن انہوں نے ایسے حالات میرے لیے پیدا کر دیے، شاید رائے کا اختلاف تھا، ان کی سوچ کا معاملہ تھا بچوں کے ساتھ جو ڈفر کر رہا تھا، جس کی وجہ سے ان کو وہاں شفٹ ہونا پڑا. تو کیا یہ جو اختلاف رائے ہے بچوں اور والدین کے بیچ میں، اس کو اتنا سنگین ہو جانا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کے سوال کے جواب سے پہلے جی چند نکات عرض کرنا چاہتا ہوں، میں نے نوٹ کر جی لیے تاکہ بھول نہ جاؤں. جی نمبر 1، جب آپ اپنے بیٹے کے لیے بیوی ڈھونڈیں یا اپنی بیٹی کے لیے شوہر ڈھونڈیں
تو اس کی خوبصورتی, اس کا مال, کیونکہ بات یہاں سے شروع ہوگی نا, جی بالکل بالکل. پھر آگے آئے گی. خوبصورتی, اس کا مال دیکھنے کے بجائے اس کے اخلاق کو پہچانیں. اور اخلاق کو پہچاننے کے لیے چھوٹا سا فارمولا, میں تو مختصری بات کرتا ہوں لیکن تھوڑی لمبی ہوگی, چھوٹا سا فارمولا دے دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ ماں کا اخلاق دیکھ لو اگر بیٹی کو چننا چاہتے ہو, اور باپ کا اخلاق دیکھ لو اگر بیٹے کو چننا چاہتے ہو. شارٹ کٹ میں تمہیں بہت کچھ مل جائے گا. اس کے بعد آتے ہیں ڈیلیوری کے وقت کے. اللہ ہدایت کریں ان ڈاکٹروں کو, اگرچہ کہ میرے گھر میں بھی 2 ڈاکٹر ہیں, بیٹا اور بیٹی. لٹرلی میڈیکل سسٹم جو ہے وہ ایک کمرشلائزیشن کی طرف چلا گیا ہے. کوئی نئی بات نہیں ہے, کوئی مجھے چیلنج نہیں کر سکتا ہے, میں ان کی دھجیاں اڑا دوں گا اگر میڈیکل کمپنی نے مجھے چیلنج کیا. یہ جو سی سیکشن کرتی ہیں ہماری بیٹیوں کے ساتھ, اور نہیں آپ کا تو نارمل ڈیلیوری ہو ہی نہیں سکتی ہے, یہ خیانت کرتی ہے ڈاکٹر. 35, 40, 50 ہزار, 2 لاکھ 2 لاکھ تو کما لے گی, لیکن قیامت میں تجھے جو اس خیانت کا حساب دینا پڑے گا, اس لیے کہ اس بچی جس کی ڈیلیوری ہونی ہے اس کے بدن کے سسٹم نے ایسا کر دیا کہ وہ ماں والی محبت کا اثر نہیں آ سکتا, تکلیف میں مبتلا ہو جائیں گی, تکلیف میں مبتلا ہو جاتی ہیں. اور جو نارمل ڈیلیوری کے ساتھ ماں کے اندر ایک محبت کا عنصر پیدا ہوتا ہے وہ اس طرح سے نہیں پیدا ہوتا. خدا ہدایت کرے. اگر ویسٹ کو دیکھتے ہو تو ویسٹ میں تو آج اتنے زیادہ کوشش ہو رہی کہ نارمل ڈیلیوری ہو تاکہ بچہ بھی ایک پازیٹیو ایفیکٹ کے ساتھ اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں لائے اور ماں کی. دوسری چیز آیت کا حصہ ہے وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. بزرگان میری بات پر غور کریں, اگر میری بات میں جھول ہے تو میری اصلاح کریں, اور کہہ دو کہ پالنے والے میرے والدین پر اسی طرح رحم فرمانا جس طرح بچپن میں انہوں نے مجھ پہ رحم فرمایا تھا. اور ہم مثال دیتے ہیں گود میں پالا, دودھ پلایا, پیمپر بدلا, اور وہ جو آیا کے حوالے کر دیا اس کا کیا جگہ ڈال دیا, فلاں جگہ ڈال دیا. یہ کما پازیٹیو کے لیے بھی آ رہا ہے, نیگیٹو کے لیے بھی آ رہا ہے. تو والدین کو یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر ہمارے پاس موبائل سے ہٹنے کا ٹائم نہیں ہے, اگر پارٹی سے ہٹنے کا ٹائم نہیں ہے, اگر جاب سے ہٹنے کا ٹائم نہیں ہے, then you be ready for the effects because every reaction has an equal and opposite reaction. دوسری چیز, بچے کو ماں دودھ نہیں پلاتی ہے, یہ بچے پر ظلم ہے, بچے کا حق چلا جاتا ہے. آئیہ کا ہم اتنا پیار سے محبت سے ذکر کرتے ہیں اور ہمیں اچھا بھی لگتا ہے, لیکن آج معاشرے میں دایا کی بات کریں وہ نہیں. اللہ رسول کو مانتی ہے, نماز روزہ کرتی ہے, کہیں بے ایمان دایا نہ ہو, لیکن بچے کو 2 سال دودھ پلائیے, اس پر پوری میڈیکل ریسرچ ہے. اب ملک بینک بننے کی باتیں ہو رہی ہیں, صحیح یا غلط پہ میں نہیں جا رہا, بیکاز آف دا امپورٹنس ملک بینک کی باتیں ہو رہی کہ دودھ ماں کا بہت ضروری ہے. اس کے بعد ایک نصیحت آپ کے سوال. دبئی میں ایک صاحب تھے, جب مجھے سوشل ورک کرنے ہوتے تو میں ان سے فنڈز لیتا تھا اور ماشاءاللہ اچھا دیتے تھے. کچھ سالوں بعد پتہ چلا کہ ان کے ایک بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا اور دوسرا بیٹا تھوڑا عیاشی میں چلا گیا تھا. اس نے کیا کیا کہ جس بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو کے انتقال ہو گیا اس کی وائف کے نام پر سارا بزنس کر دیا, یہ سوچتے ہیں کہ میری اتنی خدمت کر رہی ہے, اتنی اچھی ہے. جی میں آن ایئر بتا رہا ہوں, اگلے دن جب یہ سب ٹرانسفر ہو گیا, یہ اس انڈسٹری میں جا رہا تھا, گارڈ نے روک لیا. جی اللہ اکبر. کہا مجھے جو نئی مالکہ نے اس نے آرڈر دیا آپ کو اندر آنے کی اجازت, بہت زیادہ محبت برتنے کی ضرورت نہیں ہے. وراثت کا انتظام رکھا ہی اس لیے کہ آپ کی سگنیچر آخر تک رہے تاکہ وہ تمہارے سامنے جھک کے رہے, عزت کرے یا نہ کرے, لیکن آپ کو آپ کا آرام ملے. میری بات طولانی ہو گئی, اس کے لیے معذرت خواہوں. اچھا, میں علامہ نسیم احمد صدیقی صاحب سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. آج کے دور میں کئی دفعہ یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ کچھ لوگ اپنی مصروفیت کی وجہ سے, آج کا دور بڑا تیز چل رہا ہے, وقت نہیں, کہتے ہیں کہ ہم والدین کو وقت نہیں دے پاتے, لیکن ہم مالی مدد تو کر رہے ہیں نا, مالی ان کو ضرورت ان کی پوری کر رہے ہیں. اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ وقت دینا کتنا ضروری ہے, یا مالی امداد ٹھیک ہے, یا اس سے کام پورا ہو جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل, بچوں کو بھی وقت دینا چاہیے اور بچوں کو اپنے والدین کے لیے بھی وقت نکالنا چاہیے. جتنی اچھی کاؤنسلنگ ان
کے ساتھ گفتگو نہیں ہے، بات چیت نہیں ہے، تو اس کے نتائج پھر اچھے نہیں نکلتے. اسی وجہ سے پھر اولڈ ہاؤس کا تصور پیدا ہوا کہ جو پیرنٹس ہیں انہوں نے کہا ہمارے بچے ہمیں ٹائم تو دیتے نہیں ہیں، تو ہماری ایج کے لوگ اس میں ہم وہیں اور وہاں ہماری ضرورت پوری ہوگی. اس کو ایک علامتی افسانہ سمجھ لیں. مختصراً عرض کرتا ہوں کہ گھر کی عورت نے اپنے شوہر سے کہا کہ ابا جان کو حج پہ نہ بھیج دیا جائے. تو اس نے کہا بیٹے نے کہ میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہیں، کہاں سے لاؤں؟ تو اس نے کہا کہ میں نے جمع کیے ہیں، ابا سے میری بڑی محبت ہے اور میں نے پیسے جمع کیے ابا کے لیے. اور بیٹے نے کہا کہ وہ اکیلے جانے کے قابل نہیں ہیں، وہ روزانہ رات کو تو کھانستے رہتے ہیں. تو اس نے کہا نہیں کوئی بات نہیں، گروپ میں جائیں گے، ہو جائے گا سارا کام. روانہ کر دیا. وہاں سے اطلاع آئی ٹیلی فون پر اسلام آباد سے کہ آپ کے پدر نسبتی فادر ان لا رمی کے دوران دھکا لگنے سے گر گئے، کچلے گئے، انتقال کر گئے، ان کی وفات حسرت آیات ہو گئی. ٹیلی فون پر ہی گھر کی بہو نے کہا الحمدللہ میں یہی تو چاہتی تھی. یا اللہ. تو دیکھیے یہاں یہ صورتحال ہے کہ پیرنٹس کے ساتھ جو ہے اس طرح کے معاملات بھی. تو یہ صورتحال ہمیں اخلاقی طور پہ ہمارا مورال ڈاؤن ہوتا چلا جا رہا ہے. ہم ان چیزوں کو سمجھتے نہیں ہیں کہ والدین کی ذمہ داری کہاں تک ہے. یعنی یہ حکم ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ حق المسلم علی المسلم ستہ، کہ 6 باتوں کا مسلمان پر یہ حق ہے. اس میں یہ سب چیزیں شامل ہیں کہ سلام کرنا، سلام کا جواب دینا، بھلائی کرنا، اور بھلائی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ بیمار ہو تو عیادت کرنا، انتقال کر جائیں تو ان کے جنازے میں شرکت کرنا، اور پھر اس کے بعد جلوس جنازہ میں بھی قبرستان تک ساتھ جانا، قبرستان میں قبر میں اتارنا، مغفرت کی فکر کرنا، ایصال ثواب کرنا، یہ سب کچھ شامل ہے. تو اب اگر پیرنٹس یعنی دور ہو جائیں اپنے بچوں سے اور بچے دور ہو جائیں اپنے والدین سے، تو ظاہر ہے دونوں صورتوں میں دونوں ہی کا نقصان ہے. اور اس نقصان میں یہاں تک کہ مغفرت کے معاملات بھی ہو سکتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے دست قدرت میں ہیں وہ جس کو چاہے معاف فرمائے، جس کو چاہے نہیں معاف فرمائے. بے شک بے اچھا شک. مفتی خبیب شاہد دہلوی صاحب، آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ کبھی کبھی جس طرح ابھی ہبا نے بھی شروع میں ذکر کیا کہ ایک ہمارے یہاں صاحب آئے تھے جو ایک اولڈ ایج ہوم میں موجود تھے، ایسے کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کبھی اولاد سے غلطی ہو جاتی ہے، کوتاہی ہو گئی، اس کی تلافی کیسے کر سکتے ہیں؟ اگر ہم معافی مانگنا چاہتے ہیں، انہیں راضی کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے کیا احکامات ہیں؟ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر. میرے بھائی، میں سب سے پہلے تو آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ یہ جس موضوع کی طرف آپ توجہ دلاتے ہیں پورے معاشرے کی، یہ کوئی معمولی موضوع نہیں، یہ گھر گھر کی کہانی ہے. جی. کہ والدین کو چھوڑ دیا، اولڈ ہومز کے اندر والدین پڑے ہوئے ہیں، بچے اپنے جو ہے وہ موج مستی کے اندر مگن ہیں. تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر عطا فرما دے. دوسری بات کہ آپ نے بھی جو سوال اٹھایا تھا کہ رجحان والدہ کی طرف زیادہ ہوتا ہے، جھکاؤ والدہ کی طرف زیادہ ہو جاتا ہے اور والد کو چھوڑ دیا جاتا ہے. دیکھیں، اس حوالے سے ایک مشہور ترین روایت ہے سنن نسائی کی کہ الجنت تحت اقدام الامہات، کہ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے. بے شک. ٹھیک ہے. اور دوسری روایت ہم بھول جاتے ہیں کہ بھائی الوالد اوسط ابواب الجنتی، کہ تمہارا باپ جو ہے وہ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے. یعنی ہم نے اندر جانے کی سوچ کے رکھی ہوئی ہے، جس دروازے سے اندر جانا ہے اس کا کچھ پتہ نہیں ہے. دروازہ کھلے گا تو جنت ملے گی نا. تو پتہ یہ چلا کہ جہاں پر ہم نے اپنی ماں کی خدمت کرنی ہے وہاں پر اپنے باپ کو بھی ایسے نہیں چھوڑ دینا ہے، باپ کی بھی خدمت کرنی ہے. اور صحیح مسلم کی روایت آپ کی خدمت میں عرض کروں، نبی علیہ السلام نے فرمایا رغم انفہ رغم انفہ رغم انفہ، 3 مرتبہ ارشاد فرمایا وہ شخص ذلیل ہو جائے، ذلیل ہو جائے، ذلیل ہو جائے. صحابہ تو پریشان ہو گئے، اللہ کے رسول کون ذلیل ہو جائے؟ آپ نے فرمایا من ادرک والدیہ، جو اپنے والدین کو پالے، یعنی اس کی زندگی میں اس کے والدین حیات ہوں، اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ نے فرمایا اور ان کی زندگی کے اندر وہ اپنی جنت نہیں بنا سکا.
یعنی والد اور والدہ دونوں حیات ہیں, دونوں بزرگی کی عمر کو پہنچ چکے ہیں, ان کو گھر میں چھوڑ کر, ان کو اولڈ ایج ہوم کے اندر چھوڑ کے اپنی دنیا کے اندر اپنی اخروی زندگی وہ نہیں بنا سکا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ انسان دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوگا اور آخرت کے اندر بھی ذلیل و خوار ہوگا. اپنے والدین کو ٹائم دے, اپنے بیوی بچوں کو ٹائم دے کہ جی پیسہ دے دیا, فیسلٹیز دی ہوئی ہیں, گاڑیاں دی ہوئی ہیں, نوکر چاکر دیے ہوئے ہیں, کوئی ضرورت نہیں ہے. جب تمہارے پاس نہیں تھا تب بھی تم اپنے ماں کی اولاد تھے, جب تمہارے پاس کچھ نہیں تھا تب بھی تم اپنے باپ کی اولاد تھے. ان کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے, ان کو تمہارے اصل وقت کی ضرورت ہے. جاؤ ان کے پاس بیٹھو, ان سے دو میٹھے بول بولو, ان کے پیر دباؤ, اور کہتے ہیں نا کہ جی دعا دے دیجیے گا, یہ کہہ کے دعا نہیں لی جاتی. ان کے پاس بیٹھ کر اتنی خدمت کریں کہ ان کے دل سے خود بخود آپ کے لیے دعا نکلے. صحیح. اچھا بات کو میں تھوڑا سا ایک اور ڈائریکشن دوں. بہت خوبصورت گفتگو ہے, کوئی میں کاٹ نہیں رہا, لیکن والدین کو بھی تھوڑا احساس کرنا چاہیے جی, کہ اپنی ایکسپیکٹیشنز کو تھوڑا لو کریں, کیونکہ زمانہ ایسا ہے, حالات ایسے ہیں مشکل. دیکھیں روزی کمانا, میرا جوان بائکیا پہ جا رہا ہے, میرا جوان ٹھیلا لگا رہا ہے. اب پورے یہاں سے لے کر نا تو شاہ فیصل تک, چارہ فیصل چلے جائیے, لوگ ٹھیلے لگا کے دھوپ میں کھڑے ہوئے. یہ بھی تو بیٹا ہی ہے نا کسی کا. اس کے بعد کوئی مزدوری کر رہا ہے, وہ اینٹ اٹھا رہا ہے, آفس میں جا رہا ہے, جو بھی ہے. آج کل روزی کمانا بھی مشکل ہے, حالات بہت مشکل. لیکن میں پھر جوانوں سے اور بچوں سے کہوں گا, تم اتنی محنت کرتے ہو پھر بھی تمہارے ہاتھ میں اتنا آتا ہے, تم اتنی سی محنت کرو, ماں باپ کو خوش کر لو, اتنا آ جائے. ایسا ہی بے شک. ناظرین ایک بریک کا وقت ہوا جاتا ہے, آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. آتا ہے باپ دن ڈھلے جب کر کے مزدوری, رضا آتا ہے باپ دیکھ کر ہنستے ہوئے بچوں کو سکھ پاتا ہے باپ دیکھ کر ہنستے ہوئے بچوں کو سکھ پاتا ہے باپ. اور مانگتا ہی کچھ نہیں اپنے لیے اللہ سے, اپنے بچوں کے لیے جھولی کو پھیلاتا ہے باپ, اپنے بچوں کے لیے جھولی کو پھیلاتا ہے باپ. اور کب ضرورت ہو میری بچے کو اتنا سوچ کر, کب ضرورت ہو میری بچے کو اتنا سوچ کر, جاگتی رہتی ہے آنکھیں اور سو جاتا ہے باپ, جاگتی رہتی ہیں آنکھیں اور سو جاتا ہے باپ. اور رفتہ رفتہ وقف کر کے گود کے پالوں کے نام, رفتہ رفتہ وقف کر کے گود کے پالوں کے نام, اپنی ساری زندگی قربان کر جاتا ہے باپ. اور سامنے آنکھوں کے جس بیٹے کے مر جاتا ہے, لمحہ لمحہ زندگی بھر اس کو یاد آتا ہے باپ. اور زندگی بھر چلتا رہتا ہے مشینوں کی طرح, پھر موت کی گودی میں ایک دن تھک کے سو جاتا ہے باپ.
सुभान अल्लाह। नासिर भाई बहुत खूबसूरत कलाम पेश किया, आज के मौजू के हिसाब से बहुत मुनासिब कलाम था, बहुत खूबसूरत कलाम। नाज़रीन, उलमा कराम से गुफ्तगू का सिलसिला हम आगे बढ़ाते हैं। आज का मौजू है वालिदैन के हुकूक, उनका एहतराम। अल्लामा साहब, मैं सवाल आपसे पूछना चाहूँगा कि अगर किसी से कोताही हो जाए वालिदैन के मामले में, वो उनसे माफ़ी कैसे मांग सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कितनी औलादें, यानी जिक्र फरमा रहे थे कि कितनी औलादें हैं जो ज़िंदगी में जिनसे माँ बाप खुश होते हैं और मरने के बाद माँ बाप उन्हें आग कर देते हैं, और कितनी औलादें ऐसी हैं कि जिनसे माँ बाप ज़िंदगी में नाराज़ होते हैं और मरने के बाद राज़ी हो जाते हैं। तो किसी ने उठ के पूछा, यब्न रसूलल्लाह, ये कैसे है? कहा, कितनी औलादें ऐसी हैं जब माँ बाप जिंदा होते हैं, खिदमत कर रहे होते हैं, उनकी मुश्किलात दूर कर रहे होते हैं, उनके लिए आसानियाँ पैदा कर, जब इंतकाल हो जाता है भुला देते हैं। देखें, आपके मरहूम की रूह आपके घर के सातवें आसमान पर आके कहती है, ए मेरे बेटे, ए मेरी बेटी, कुछ तो आज जुमेरात शब जुमा है, जुमेरात का दिन गुजर के रात में मेरे लिए कुछ तो अच्छा काम कर ले। हत्ता मासूम से नकल किया गया, एक चूसी हुई हड्डी भी अगर तू कुत्ते के आगे डाल देगा उसका भी सवाब मुझे मिलेगा। इंसान मरने के बाद सवाब का इतना मोहताज है, मेरा बेटा कर लेगी, मेरी बेटी कर लेगी, छोड़ दे। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वालिदैन के इंतकाल के बाद वो बच्चा उसका काम, उनके याद में नेक काम करना छोड़ देता है, वालिदैन नाराज हो जाते हैं। उसके मुकाबले में जिंदगी में नाराज होते हैं, इंतकाल पे अफसोस होता है और वो अच्छे काम सवाब जारिया शुरू कर देता है। हॉस्पिटल है, एक बड़ी मिसाल मैं क्यों दूं, किसी भी गरीब खानदान की किफालत कर दी तो वालिदैन वहां से उसके लिए दुआएं देना शुरू करते हैं कि बेटे जिंदगी में तूने नहीं किया, लेकिन अब अगर जिंदगी में बरकत चाहिए तो माँ बाप को राजी रखना फर्जुल ऐन समझे। और जहां तक माफी की बात है ना, अगर जिंदा है ना, पैर पड़ जाइए। इंसान छोटा क्या नहीं है? होता, नहीं, कभी भी नहीं होता। पैर पड़ जाइए कि मैंने गलती की, और दिल से। अगर इंतकाल हो गया है, खबर पे जाके कहिए, रब्बे रहम हुमा कमा रब्यानी सगीरा, पालने वाले मैं तुझसे दरख्वास्त करता हूँ कि मेरे माँ बाप को मुझसे राजी कर दे। जिंदगियां बदल जाती हैं, वाह। बरकतें आना शुरू हो जाती हैं। वाह, बहुत खूबसूरत। अच्छा, एक सवाल अभी बातों बातों में आया शायद कि अगर आज की जनरेशन, स्पेशली जब बात करती है जेन ज़ी, जो आज की जनरेशन है, मैंने कई लोगों को कहते हुए सुना अपने माँ बाप से कि आपने किया क्या है हमारे लिए। ये सवाल कि आपने किया क्या हमारे लिए, यकीन जाने मुझ में इतनी, मैं सोच भी नहीं सकता अपने वालिदैन से ऐसा पूछना भी। उन्होंने जितना किया, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मैं उसका शुक्र भी नहीं अदा कर सकता। आज की जनरेशन ये सवाल कैसे और क्यों पूछ रही है? मुफ्ती खुबैब साहब, इसमें मैं ऐड कर दूं कि आप अपनी मर्जी से हमें इस दुनिया में लाए हैं, तो अगर आपने हमें पाला है, पोसा है, लेके चले हैं, तो ये आपकी मतलब तो जॉब थी आपकी, आपने वही किया है, ऐसा कुछ कहते सुना है बच्चों को। देखिए, मैंने अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में जो बात रखी थी कि हमारी जनरेशन्स की दीन से दूरी है, जिसकी बुनियाद के ऊपर हम ये बातें करते हैं कि आपने हमारे लिए किया ही क्या है, क्या किया आपने हमारे लिए। ये तो एक नेचुरल सी चीज़ है, शादी हुई, बच्चा हो गया, तो आपने क्या किया हमारे लिए। वो भूल जाते हैं कि दुनिया के अंदर सर्दी, गर्मी, खिज़ा, बहार, तूफान, सब कुछ चलता रहा, और वो उसके पेट को पालने के लिए अपने पेट को काट काट करके माँ और बाप जो है उसको खिलाते रहे। घर में खाने के लिए कुछ नहीं था, बराबर में जाकर के किसी से उधार लेकर, किसी के कपड़े सीकर, किसी के कोई भी छोटा मोटा काम करके, सिर्फ उसके पेट को पालने के लिए जो उन्होंने मेहनतें की, जो कोशिशें की। असल में बात क्या है, जब पैसा हराम का बहुत ज्यादा आ जाता है ना, बहुत माजरत के साथ, जब हराम बहुत ज्यादा आ जाता है ना, और बड़ी वाफिर मकदार के अंदर आ जाता है, बड़ी बगैर मेहनत की आ जाता है, तो फिर इस किस्म की बातें होती हैं कि आपने हमारे लिए किया क्या है। क्योंकि इनको पता नहीं है कि हलाल की कमाई किस तरीके से हासिल की जाती है, और उसके अंदर कितनी मेहनत और कितनी एफर्ट्स लगती हैं कि 12-12 घंटे रात की चौकीदारी एक बाप कर रहा है, रात का सिक्योरिटी गार्ड बना हुआ है 12 घंटे, कि मैंने सुबह घर जाना है और अपने बच्चे को जो है वो स्कूल लेके जाना है, उसको जो है वो फीडर बनवा करके देनी है अपनी बीवी से। तो मैं समझता हूं कि जब तक हम दीन की तालीमात के साथ नहीं जुड़ेंगे,
कुरान को समझकर पढ़ने की कोशिश नहीं करेंगे, हमारे अंदर ये बदलाव जो है वो नहीं नहीं आ आएगा। सकता। इसलिए कि ये बच्चा कल ये भी कहेगा कि अल्लाह ने हमारे लिए क्या किया है। बिल्कुल, जज़ाकल्लाह। जब सवाल शुरू हुआ है तो पहले बढ़ भी स्टेप सकता है। वालिदैन, जी, दूसरा जी। स्टेप अल्लाह। इसलिए अपनी औलादों को प्यार मोहब्बत से इस्लाम से आशना करवाइए, उनको इज्जत दीजिए, ताकि कल को वो तुम्हारे लिए दुआ करें। बेशक। अच्छा अलामा नसीम अहमद सिद्दीकी साहब, मेरा सवाल ये कि जब वालिदैन बूढ़े हो जाते हैं तो कभी कभी उनकी खिदमत करना मुश्किल भी हो जाता है, क्योंकि इंसान, कुरान भी कहता है कि इंसान बुढ़ापे में दोबारा बचपन की तरफ चला जाता है, बच्चा बन जाता है, तो हैंडल करना मुश्किल भी होता है। इस सूरत हाल में इंसान औलाद को क्या रवैया अख्तियार करना चाहिए, इस्लाम में क्या अहकामात है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल ये बात तो सच है कि ज़िंदगी जैसे जैसे बढ़ती है, मिजाज, तबीयत और जिस्मानी क़ुव्वत ये पीछे की तरफ लौटती है। यहाँ तक कि बुढ़ापे को मिसाल दी गई कि बच्चे की तरह होता है। तो बिल्कुल औलाद को खिदमत करते रहना चाहिए और मुसलसल करनी चाहिए। और इसमें बाज़ लोग जो हैं वो ये समझते हैं कि हमारे मामलात जो हैं रोज़ी रोज़गार के, उसमें रुकावट होगी तो वो किसी अटेंडेंट को रख देते हैं। माँ के लिए कोई फीमेल अटेंडेंट है, बाप के लिए कोई मेल है, वो रख देते हैं। लेकिन खुद भी कुछ ना कुछ ख्याल करना चाहिए और उनके पास बैठना चाहिए, बाप की पेशानी को बोसा देना चाहिए, माँ के पास बैठना चाहिए, माँ के उन हाथों को अपने हाथ में लेकर कि जिन हाथों के लमस से उसकी परवरिश हुई है उसका ख्याल करना चाहिए। और किसी भी बात से कभी भी यानी कराहियत का इजहार नहीं करना चाहिए। यानी माँ बाप के पास आए, हम उनको नहाए हुए अगर 1-2 दिन हो गए हैं, या वो माँ बाप इस पोजीशन में आ गए हैं कि अब उठ करके वॉशरूम नहीं जा सकते, तो पैम्पर का इस्तेमाल हो रहा है, और फिर वो कहे कि भाई यहाँ तो स्मेल फैली हुई है, बदबू आ रही है। ये चीजें माँ बाप के दिल पर बहुत शाख गुजरती है, उनकी बहुत दिल आजारी होती है। माँ बाप का बड़ा अदब है। मैं यहाँ देखिए अर्ज करूं आपसे कि हजरत अबी ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने एक मर्तबा हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आवाज दी, ओ काली माँ के बेटे इधर आओ। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया किसने बोला है? कहा गया हजरत अबू ज़र ने कहा, बुलाओ अबू ज़र को। अबू ज़र आ गए। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया क्या तुम्हें मालूम है कि तुम्हारे नबी की एक माँ गोरी थी जिसका नाम आमना था, और एक माँ काली थी जिसका नाम उम्मे ऐमन है, वो दाया थी, उसी ने मेरा ख्याल किया और वही मुझे मकाम अबवा से लेकर के यहाँ मक्कतुल मुकर्रमा तक लेकर के आई और मुझे मेरे दादा के हवाले किया। तो इस तौर पर प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत उम्मे ऐमन का भी अदब करते थे, और हजरत हलीमा सादिया वो भी दाया थी ताइफ में, तो उनका अदब तो ऐसा किया कि वो जब भी आती खड़े हो जाते, चादर बिछा देते और उनका हाथ पकड़कर बोसा देते, क्योंकि रजाई माँ भी माँ के दर्जे में होती है, और वहीं बिठाते और उनका ख्याल रखते। तो हमें अपने जो हकीकी माँ है उसका कितना ख्याल करना चाहिए, जबकि यहाँ दाया का ख्याल करना है। और जब ग़ज़वा हुनैन में ये बात हुई और तकरीबन 3000 कैदी मुशरिक जो बेड़ियां डाल करके साहबा ने पकड़ के रखे थे, तो हजरत हलीमा सादिया से पूछा प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कि तुम आप कैसे आई हैं, क्या बात है, मैं खुद आ जाता आपके पास। तो फरमाया कि मैं इन कैदियों की रिहाई के लिए आई हूं, ये बनी हवाजिन के वो हैं सिपाही जो आपसे लड़े हैं। तो आपने फरमाया अच्छा, इनकी आजादी के लिए तमाम साहबा को हुक्म दिया बेड़ियां खोल दो, इनको आजाद कर दो। वो सब के सब जब आजाद हुए कहने लगे हम तो कत्ल किए जाने के काबिल थे, किसकी वजह से हमको रिहाई मिली? कहा एक औरत ने रिहाई दिलवाई है। कहा उस औरत का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या रिश्ता है? तो बताया ये इनकी रजाई माँ है। तो उन्होंने कहा कि जब रजाई माँ का इतना ख्याल करता है ये नबी, तो हकीकी माँ का कितना ख्याल करेगा? वो 3000 के 3000 मुसलमान हो गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उलमा इकराम आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और आज की गुफ्तगू का बहुत मजा है मुझे, तो मैंने तो बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ समझने का मौका मिला है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और उम्मीद करता हूँ कि नाज़रीन ने भी आज कुछ ना कुछ जरूर समझा होगा,
सीखा होगा और उम्मीद करता हूं कि आप जो सीखेंगे उस पर अमल भी करेंगे। नाज़रीन, एक ब्रेक की तरफ जाएंगे, लेकिन जाते जाते सईदा गौहर फातिमा से एक कलाम की गुजारिश करेंगे। मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर जरा थोड़ा सुकून पाती है माँ। फिक्र में बच्चों की कुछ इस तरह घुल जाती है माँ। नौजवान होते हुए बूढ़ी नजर आती है माँ। घर से जब परदेस जाता है कोई नूरे नजर, तो हाथ में कुरान लेकर दर पे आ जाती है माँ। चाहे हम खुशियों में माँ को भूल जाएं दोस्तों, जब मुसीबत सर पे पड़ती है तो याद आती है माँ। शुक्रिया हो ही नहीं सकता कभी माँ का अदा। शुक्रिया हो ही नहीं सकता कभी माँ का अदा। मरते मरते भी दुआ जीने की दे जाती है माँ। मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर जरा थोड़ा सुकून पाती